مگر صدیق اکبرن خرخانی ظاہر دوپن فدا کروہی یا رسول اللہ رسول اللہ آمین زلوگی قربان میان نبی صلی اللہ علیہ وسلم آز ناز چپا گنیت پر آز ناز بگیو تی میان محبوب تیل کیو چی صدیق اکبر کرون تیل کیا ارادہ چی دوپن میرے نبی میری جانا پر فدا آپ آج آپ آج اللہ اکبر تی خشتو آز میان شانا نبیت ارے میرے نبی میرے کندو پر چڑ جائیے صدیق اکبر کر کیا دوپن شوق چمیا رسول اللہ نہزار زو چمیان نبی آز اللہ وقت پنین یمن شانن پی یلی پکناما صدیق اکبر اس ونیو میان یار ون مئی زو لوگ یمیون پان قربان ون سا کم حالات اس ون سا کم واقعات اس یل چو سوی نبوتک مہراز محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شان نازن پر کیا حالات اس دبن سوال کرن والے ول بوز جواب او سوال کرن والے میں جوان پنن عشق جذب آلو چم دیوان خدا کی قسم صدیق اکبر اس خاطر اس یہ چیز گڑی بے کات گڑی یوت یو وقت اس نے بے کات وقت کیا ہے اردان ساسن عالمن و تاج دار اس شان اے اقدس الوات محمد الرسول اللہ یلم میون نبی صلی اللہ علیہ وسلم ود مدینہ المنورہ صحابو چھتے میں پنن گھر سجائی بڑی ونی محبتن صحابو چھتے میں پنن گھر سجائی پنن گھر یوتی صحابو سجائی ایک صحابن چ تھائم ڈیڑ گنڈ ایک صحابن چ تھائم ڈیکوریشن پنن گھر اس کرے ارے کیا کس اس لیے آج میرے نبی کو تشریف لانا ہے ہتا تو ایک چون معلوم یہ اتنا تیو رچا ہو رچا کیوں یو رچا دوپن سکو دیگر سوال مگر عاشق کی پہلی یہی خصلت ہوتی ہے کیوں وہ اپنے محبوب کے لیے کوچوں کو سجاتا ہے ارے بازاروں کو سجاتا ہے میانو عزیزوں میانو جوانوں میانو بزرگوں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور چھپکا اخ مکان چیوان تاک شبت گچان سری صحابہ حضورن حضورت نی گیراو کرت اما قد جائی بے موٹن رسول اللہ بڑی بینی مسلی اللہ ہو قد جائی بے نبی رحمتن حضورتن اللہ اکبر میانیو عزیزو میانیو جوانو میانیو بدرگو اخ مکان نیوان اخ صحاب سو پنین اتدارا نازوز مئی پار میانی گری کرتو کرا مگر میون نبی چون پانا یہ فیصل نیوار حضور و فرمو او میانو صحابو میں یہ مسئلہ اپنی اونٹنی پر چھوڑ دیتا ہوں جہاں میری اونٹنی قیام کرے گی وہی میں تشریف لوں گا یہ تن مین محمد مگر تھو جان اتن چھ مدینہ المنورہ اتن چھ بڑ رئیس امیر یمو تھی پن گھر تھم سجائت مگر ات مدینس اندر چھ غریب صحاب سہ بظاہر غریب ام سی ناؤ حضرت ابو ایوب انصاری ون بڑ بڑ رضی اللہ تعالی موضوع چھ میں عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم محبت رسول انشاءاللہ ات کر بہ رت گرد یہ موضوع ام ون ام سس پن موج امس ام ماجہ ونس دونس گوبرا بوزم تشریف چان آز جناب محمد رسول اللہ موجی بالکل تمن آز تشریف ان دس گوبرا تیل کرکھنا کم موجی کیا دلیلا دس ان لمن بان یقن بہ تلو یت پنہ پہ
اگر نہ مے بظاہر مال چھ بہ ہیکس نہ یہ باقی چیز کرت مگر بظاہر دم بدل پنس گرس ڈون پشانا تی موجی سہ کت پڑت یور یتے مدین کیو رئیسو بڑ بڑ مکانات تم سجائت یتے ڈیڑ چھ کرم باقی چیز چھ کورمت کت انی اور نبی تشریف دپن وہ دیکھا جائے گا میرے بیٹے لیکن چانتا یہ ام بج ماج لوگ ات پنس بارس ڈون میانو عزیزو میانو جوانو میانو بزرگو یتھے یتھے ڈوان پنہ پہرے اللہ اکبر دپن یتس کالس اللہ اکبر ابو ایوب دپن موجی من سا کیا دلیل دپنس گوبریا میا مخلا پن کم وہ کیا کرون میر موج دپنس اکیت کی لاکھ ژودن بکت کن لاگے بت ودن کیا دن کرو زار پار پروردگار دس پروردگار بظاہر حج غریب مگر اچھا بوزمت ومار صلا رحمت خبر یون مال تشریف محمد الرسول اللہ یتھے ام تہ لوگ زار پار کر دنوئی ودان دنوئی شاران نبی پاکن زوٹن پکان اگر گھر اخ تراوار پس دپان یتسی کالس آو ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن گھر یل یہ گھر ووت اللہ اکبر یل حضورن زوٹن ات گھرس قریب دپان اونٹن لوگ اتی قرار کرن اونٹن لوگ مدینس اندر کتہ انتظارس مگر یتھے اونٹن لوگ قرار کرن اللہ اکبر میانو عزیزو صاحب صاحب چنا حضورن پت پتے یہ مولاج کرک دن دبو بویو بیان ساری رضی اللہ تعالی مبارک چوئی تشریف اول چونی کر محمد الرسول اللہ